बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका होस्ट हिशाम। नाज़रीन, पाकिस्तान न्यूज़ राउंडअप की एक और एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं, जहां हम पाकिस्तान से जुड़ी कुछ अहम खबरें और इंटरेस्टिंग खबरें आपके साथ शेयर करते हैं। तो आज भी मेरे पास कुछ बहुत इंटरेस्टिंग खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो देखते रहिए करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, सबसे पहली खबर ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने 1 करोड़ कोरोना वैक्सीन ख़रीदने के लिए 13 करोड़ डॉलर यानी तकरीबन 20 अरब पाकिस्तानी रुपए की मंजूरी दे दी है। और ये वैक्सीन ख़रीदने का जो अमल है वो 30 जून तक मुकम्मल हो जाएगा, यानी 30 जून तक ये वैक्सीन ख़रीद ली जाएंगी। तो नाज़रीन, 31 मई को इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी यानी ECC का इजलास तलब किया गया, जिसकी क़ियादत वफाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन साहब कर रहे थे। और इस इजलास में उनकी मुलाकात जो है वो NCOC और NHS के और इसके अलावा मुख्तलिफ़ इदारों से हुई। और इसमें ECC से ये मुतालबा किया गया कि वो फौरी तौर पर कोरोना वैक्सीन की ख़रीदारी के लिए 20 अरब पाकिस्तानी रुपए उनको मंजूर कर दे, जो कि उन्होंने उसी मीटिंग में मंजूर भी कर दी है। और आइंदा माली साल का जो बजट पेश होने वाला है उस हवाले से भी उन्होंने इस वबा का मुकाबला करने के लिए जो फ़ंड्स मुख्तस किए जाने हैं उस हवाले से भी इस इजलास में बातचीत हुई। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस हुकूमत का ये विजन है कि वो रवां साल के आखिर तक यानी 31 दिसंबर 2021 तक पाकिस्तान के तकरीबन 7 करोड़ लोगों को मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट कर चुके हों, उनको वैक्सीन लगा चुके हों। ये इनका टारगेट है इस हुकूमत का। और कल ही जो है इस इजलास में जो ECC का बुलाया गया था और बाकी इदारों को भी उसमें शामिल किया गया था, उसमें ये फ़ैसला भी किया गया है। और इससे असद उमर साहब ने ट्वीट भी किया है कि 3 जून से 18 साल से ज़ायद उम्र अफराद के लिए रजिस्ट्रेशन खोली जा रही है। पहले जो रजिस्ट्रेशन थी वो 19 साल से 30 साल के लोगों तक खोली गई थी इसी हफ्ते, और अब जो है वो उसमें 18 साल की उम्र के अफराद को भी शामिल कर दिया गया है। तो अब जो भी 18 साल के अफराद होंगे वो अब इस अमल में शामिल हो जाएंगे और वो भी अपनी वैक्सीनेशन करवा सकेंगे। नाज़रीन, इससे एक ख़ासी बड़ी तादाद को फ़ायदा पहुंचने वाला है, क्योंकि जो 18 से 30 साल का जो एज ब्रैकेट है पाकिस्तान में, उसकी तादाद तकरीबन 4 करोड़ लोगों पर मुश्तमिल है, यानी कि नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद है जिसे अब एलिजिबल कर दिया गया है वैक्सीनेशन की रजिस्ट्रेशन के लिए। तो ये एक अच्छा इक़दाम है और इसको सराहना चाहिए। इसके अलावा वैक्सीनेशन के हवाले से ही एक और अच्छी खबर ये भी है कि गुज़िश्ता 2-3 हफ़्तों से वैक्सीनेशन के अमल जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया है और बहुत सारे लोग जो है वो डेली बेसिस पर वैक्सीनेशन लगवा रहे हैं, वैक्सीन लगवा रहे हैं। और इसको जो है वो असद उमर साहब जो है वो तकरीबन हर दूसरे रोज़ ट्वीट भी करते हैं कि आज जो है वो वैक्सीनेशन इतने लोगों ने करवा ली है और ये नंबर हमारा मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। इसकी एक वजह तो ये है कि पहले जो है वो काफ़ी कम लोग इस वैक्सीनेशन के लिए एलिजिबल थे, यानी कि पहले 60 प्लस फिर 50 प्लस, तो यानी कि लोगों की तादाद भी कम थी। और फिर जो है वो बड़ी एज के लोग जो हैं वो कुछ भरोसा भी कम कर रहे थे हुकूमत पर और इस वैक्सीनेशन पर, और शायद वो इसको जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ हैं हमारे यहाँ वो बहुत ज़्यादा फेमस हो जाती हैं, तो इस वजह से लोग जो है वो डर रहे थे। लेकिन अब चूँकि एक तो नंबर भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, एलिजिबल लोग भी ज़्यादा हो चुके हैं, अब 18 साल से ऊपर की जो रजिस्ट्रेशन खोल दी गई है तो बड़ी तादाद इसमें शामिल भी हो चुकी है। और इसके अलावा फिर जो है वो लोग भरोसा भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, जो हमारे जवान हैं वो इस पर ज़्यादा भरोसा करते हैं, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पर वो ज़रा कम ही बिलीव करते हैं। तो इस वजह से भी जो है वो इस रफ्तार में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है और लोग ज़्यादा वैक्सीनेट अपने आप को करवा रहे हैं। मगर अब तक का जो आपके साथ फ़िगर हम शेयर करें तो अभी तक जो फ़िगर है NCOC की जानिब से उसके मुताबिक तकरीबन 50 लाख लोग जो है वो या तो मुकम्मल तौर पर या फिर पार्शली वैक्सीनेट हो चुके हैं। तो ये नंबर अभी बहुत कम है और जो हुकूमत का टारगेट है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि 7 करोड़। तो अल्लाह करे कि वो उसको अचीव कर लें और इससे ज़्यादा भी चले जाएं। लेकिन अभी तक जो कुल तादाद है वो तकरीबन 50 लाख लोग हैं जो कि या तो मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट हैं या फिर पार्शली वैक्सीनेट हैं, यानी उन्हें 1 डोज़ लगा है, 2 डोज़ नहीं लगे। इस हवाले से असद उमर साहब ने भी कुछ टारगेट सेट किया है कि ईद उल अज़हा यानी बड़ी ईद से पहले बड़ी तादाद को जो है वो वैक्सीनेट कर लिया जाए, उन्हें वैक्सीन लगा ली जाए,
تاکہ عید الاضحیٰ پر اس طرح سے سخت قسم کا لاک ڈاؤن لگانے کی نوبت نہ آئے جو کہ چھوٹی عید پر جس طرح سے لگایا گیا، تاکہ لوگوں کا کاروباری زندگی جو ہے اس طرح سے متاثر نہ ہو۔ تو یہ ان کا ایک اچھا ٹارگٹ ہے کہ وہ اس چیز کو اچیو کریں اور لوگوں کے لیے آسانی پیدا کریں، اور عید پر اس طرح سے لاک ڈاؤن نہ ہو، کیونکہ پھر عید کا مزہ پہلے ہی بہت زیادہ خراب ہو گیا ہے اور مزید عیدیں ہم خراب نہیں کرنا چاہتے۔ ناظرین، دوسری خبر تھوڑی افسوسناک ہے۔ بلوچستان میں پیر کی رات کو پاکستان فوج پر دہشت گردوں کی جانب سے 2 حملے کیے گئے، جس کے نتیجے میں پاکستان فوج کے تقریباً 4 جوان شہید جبکہ 8 کے قریب زخمی ہوئے ہیں۔ پہلا حملہ پیر اسماعیل زیارت میں ہوا، جہاں ایف سی کی چوکی کو دہشت گردوں کی جانب سے نشانہ بنایا گیا، اور آئی ایس پی آر کے مطابق دونوں طرف سے جو ہے وہ شدید گولیاں چلیں، اور اس کے نتیجے میں پاکستان فوج کے 4 جوان شہید جبکہ 6 کے قریب زخمی ہوئے، اور دوسری جانب دہشت گردوں کے 4 افراد مارے گئے جبکہ ان کے 8 پاکستان فوج نے زخمی کر دیے۔ دوسرا واقعہ جو ہے وہ تربت کے قریب ہوا، جہاں ایف سی کی گاڑی کو دہشت گردوں نے ریموٹ کنٹرول بم کے ذریعے ٹارگٹ کیا، اور اس کے نتیجے میں کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا، البتہ 2 جوان جو ہے وہ اس واقعے میں بری طرح سے زخمی ہو گئے۔ تو ناظرین، یہ ایک نہایت افسوسناک خبر ہے۔ بلوچستان کے حالات جو ہے وہ پاکستان فوج کے لیے، ایف سی کے لیے بہت برے ہیں۔ 3 مہینے پہلے بھی اس طرح کی خبر آئی تھی، جہاں بہت بڑی تعداد میں ہمارے جوان جو ہے وہ دہشت گردی کا نشانہ بن کے شہید ہوئے تھے۔ تو وہاں کے جو ہے جوانوں کی حالات اس طرح سے اچھے نہیں ہیں، ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں، اتنی ان کے پاس پروٹیکشن نہیں ہے، اتنا اسلحہ نہیں ہے، اور وہاں پہ دہشت گردوں کی تعداد جو ہے باقی ملک کی نسبت بہت زیادہ ہے، تو اس لیے ان کو مقابلہ کرنے میں بھی مشکلات ہوتی ہیں، اور ان کی اپنی جان بہت زیادہ خطرے میں ہے۔ تو میرے خیال سے ہماری حکومت کو اور ہماری فوج کی اعلیٰ قیادت کو اس حوالے سے بھی غور و فکر کرنا چاہیے، کیونکہ ان جوانوں کی جان بھی اتنی ہی قیمتی ہے جتنی کہ میری اور آپ کی ہے، اور جتنی ایوانوں میں بیٹھے حکومتی اراکین کی ہے، اور جتنی فوج کے اعلیٰ افسران کی ہے، تو ان جوانوں کی جان بھی اتنی ہی قیمتی ہے جتنا، کیونکہ وہ ہمارے لیے عملی طور پر ہماری حفاظت کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، ہماری حفاظت کے لیے موجود ہیں۔ تو میرے خیال سے اس حوالے سے بھی سوچنا چاہیے فوج کو، اور وہاں پر گرینڈ آپریشنز کرنے چاہیے، اور وہاں پر اسلحہ پہنچانا چاہیے، وہاں پر مزید نفری بھیجنی چاہیے، کیونکہ وہاں پہ زیادہ تعداد جو ہے دہشت گردوں کی وہاں پر ہے بنسبت پاکستان کے۔ اور جو ہمارے جرنیل ہیں، جتنا وہ پروٹوکول اویل کرتے ہیں اپنے بیس کے اندر ہی، اپنے گھر سے انہوں نے دوسرے جرنیل صاحب کے گھر جانا ہو تو 8 گاڑیوں کے جو پروٹوکول لے کے جاتے ہیں، ایک ہیلی کاپٹر سے جا رہے ہوتے ہیں، تو جہاں اتنے حفاظتی اقدامات انہوں نے اپنے لیے کیے ہوئے ہیں، اگر اس کا آدھا بھی وہ بلوچستان بھیج دیں تو میرے خیال سے جوانوں کے حالات کچھ بہتر ہو سکیں گے، ان کی تعداد میں اضافہ ہو سکے گا، ان کو تھوڑا سا اور اسلحہ مل جائے گا، تھوڑا ان کو سپورٹ مل جائے گا، تو وہ بھی جو ہے وہ زیادہ مؤثر طریقے سے ایک تو ان کا مقابلہ بھی کر سکیں گے، اور اس کے علاوہ ان کی اپنی جان بھی تھوڑی سی زیادہ سیکیور ہو جائے گی۔ تو میرے خیال سے حکومت کو اور فوج کی اعلیٰ قیادت کو اس طرف ضرور سوچنا چاہیے، اور اپنے جوانوں کی جان ان کو ضرور بچانی چاہیے، کیونکہ ان جوانوں کی جان بھی بہت ضروری ہے۔ تیسری خبر تھوڑی سی انٹرسٹنگ ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے اتوار کے روز ایک اور نشست لگائی، جہاں انہوں نے عوام سے براہ راست ٹیلی فون پر بات چیت کی، جو ان کا پروگرام ہے آپ کا وزیر اعظم آپ کے ساتھ، اس میں تو وہاں ایک خاتون تھی جن کا نام عائشہ تھا، اور ان کا تعلق لاہور ڈیفنس سے تھا۔ انہوں نے وزیر اعظم سے یہ بات کی اور یہ مطالبہ کیا کہ ان کے گھر کا جو کرایہ دار ہے اس نے ان کے گھر پر قبضہ کر کے رکھا ہے، اور پچھلے 5 سالوں سے انہوں نے ان کا کرایہ ادا نہیں کیا، جس کی مجموعی تعداد تقریباً 4,72,000 روپے بنتی ہے۔ تو وہ نہ تو گھر چھوڑ رہا ہے اور نہ وہ کرایہ دے رہا ہے۔ تو ان کے جو مطالبہ تھا کہ وزیر اعظم صاحب اس حوالے سے کچھ اقدامات کریں اور انہیں ان کا گھر اور ان کا پیسہ ریکور کر کے دیں، تو وزیر اعظم صاحب نے فوری طور پر اس کے اوپر اقدامات کرنے کی انہوں نے آرڈرز جاری کر دیے، اور کل کے روز ہی تقریباً 1 روز کے اندر ہی جو ہے وہ لاہور پولیس نے نہ صرف وہ ان سے گھر بازیاب کروائے ہیں، بلکہ ان خاتون کو ان کے پیسے بھی واپس لے کر دیے ہیں، جو کہ 4,72,000 روپے بنتے ہیں۔ اور اس معاملے کو شہباز گل صاحب نے بھی جو ہے وہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا ہے، اور وزیر اعظم صاحب کی تعریفیں کے پل باندھے ہیں انہوں نے۔ تو چلیں، یہ ایک اچھی خبر ہے، کسی کا تو فائدہ ہوا اس پروگرام سے، اور اس کے ذریعے ایک بات تو کنفرم ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کم از کم 1 ووٹ تو کنفرم ہو گیا اگلے الیکشنز کے لیے اس خاتون کا،
اور ساتھ ہی ایک ووٹ کم بھی ہو گیا جس کے خلاف کارروائی کی گئی ہے، تو تقریباً برابر ہی ہو گیا ہے۔ تو یہ ایک انٹرسٹنگ خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو آپ اس حوالے سے کچھ اپنا فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو وہ آپ نیچے ضرور کمنٹ سیکشن میں مجھے دیجیے، اور آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا، اور ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ پاکستان اور دنیا بھر سے مزید تازہ ترین اپڈیٹس ہم آپ کو اسی پلیٹ فارم کے ذریعے پہنچاتے رہیں گے۔ تو دیکھتے رہیے کرنٹ افیئرز یوٹیوب چینل۔